سے قرب سمنانی میں رہتا ہوں بہت خوش وقت ہوں اشرف کی نگرانی میں رہتا ہوں سبحان اللہ خدا کے فضل سے قرب سمنانی میں رہتا ہوں بہت خوش وقت ہوں اشرف کی نگرانی میں رہتا ہوں نصیحت مت کرو کہاں جھکنا جھکانا ہے گدائے اشرف ہوں ان کی منمانی سبحان اللہ نصیحت مت کرو کہاں جھکنا جھکانا ہے ارے ہم تو کہتے ہیں تیرا تو تھانوی اشرف ہے میرا مخدوم اشرف ہے تیرا تو تھانوی اشرف ہے میرا تو مخدوم اشرف ہے ارے تیرا تو کچھ کچھ اشرف ہے میرا سب کچھ اشرف ہے سبحان اللہ بے شک حق ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تیرا تو کچھ کچھ اشرف ہے میرا تو سب کچھ اشرف ہے یہی تو ہمیں تیرا تو تھانوی اشرف ہے میرا مخدوم اشرف ہے تیرا تو تھانوی اشرف ہے میرا مخدوم اشرف ہے تیرا تو کچھ کچھ اشرف ہے میرا سب کچھ اشرف ہے سبحان اللہ میرا تو سب کچھ اشرف ہے الحمدللہ انہی کے تعلق سے میرے امام نے فرمایا تھا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے انہیں نور تیرا سب گھرانا نور کا ہم تو کہتے ہیں کہ ہر در پہ گناہگاروں کو عزت نہیں ملتی ملتی ہے تو حسب ضرورت نہیں ملتی جن کو بھی فاطمہ زہرا کے دلاروں سے ملی ہے دنیا میں کسی کو اتنی محبت نہیں ملتی سجدوں میں رہے چاہے مر جائے حرم میں سادات کے غداروں کو جنت نہیں ملتی